مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبي. So friends, now we are at Haram, yeah, Masjid Nabwi. Let's go inside. مولاي صل وسلم دائما مسجد نبوی کا ہرا گنبد ہے جو 1279 صدی عیسوی میں بنایا گیا تھا. شروع میں یہ ان پینٹڈ تھا, بعد میں ایک دفعہ 15ویں صدی اور ایک دفعہ 1817 میں اس کو دوبارہ بنایا گیا اور دوبارہ پینٹ کیا گیا ڈفرینٹ کلرز میں. 1837 میں اسے پہلی دفعہ گرین پینٹ کیا گیا اور تب سے یہ ہرے گنبد کے نام سے مشہور ہے. دوستوں, ہم مسجد نبوی میں ہیں. یہاں انفارچونیٹلی جو میوزیم ہوا کرتا تھا وہ انہوں نے آج کل بند کر دیا. اگر آپ دیکھ سکیں تو میرے پیچھے وہ جگہ ہے جہاں آپ یہ گرین ایریا دیکھ رہے ہیں. ایگزیکٹلی یہ انہوں نے بند کر دیا. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ حج کے قریب کھلے گا, تو فی الحال یہ میوزیم تو نہیں چل رہا. تو آپ کو مسجد نبوی دکھاتے ہیں انشاءاللہ. کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو مسجد نبوی کو اندر سے دکھا. یوزلی رات کے ٹائم یہ چھتریاں بند ہوتی ہیں, لیکن آج یہ کھلی نہیں ہے کیونکہ کچھ تھوڑی سی بارش ہوئی تھی دوپہر میں, تو شاید اس وجہ سے انہوں نے یہ چھتریاں کھولی ہوئی ہیں. لیکن ان چھتریوں کا ایک اپنا نظارہ ہے. یہ سبز گنبد ہے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارے پیارے نبی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جگہ. امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ جگہ بہت پسند آ رہی ہوگی. یہ باب السلام ہے, یہ مردوں کی سلام کرنے کی جگہ ہے. یہاں سے آپ اس گیٹ سے انٹر ہوتے ہیں اور سیدھا چلتے جاتے ہیں اور دوسرے گیٹ سے آپ باہر نکل جاتے ہیں. لیفٹ سائڈ پہ آپ کو ریاض الجنہ میں جانے کی جگہ ملتی ہے. اگر آپ وہاں جانا چاہیں وہاں جا سکتے ہیں, یا پھر آپ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک وہ ملے گی, ان پہ یہاں کھڑے ہو کے سلام بھیج سکتے ہیں, دعا کر سکتے ہیں. تو چلتے ہیں یہاں سے انڈر, دیکھتے ہیں کہ الاؤ کرتے ہیں یا نہیں. یہ وہ بڑے بڑے کیمراز ہیں جن کے تھرو ہمارے ٹی وی چینلز کے اوپر مسجد نبوی کی فوٹیج آ رہی ہوتی ہے لائیو. یہ کیمراز اپنا کام کر رہے ہیں اس ٹائم اور لائیو ٹیلی کاسٹنگ چل رہی ہے. یہ لائیو ٹیلی کاسٹ آپ اگر دیکھیں تو وہ سامنے ایک اسکرین ہے جہاں پہ ہم دیکھ بھی سکتے ہیں. انہی کیمراز کے تھرو یہ لائیو ٹیلی کاسٹ اسکرین پہ بھی دکھایا جا رہا ہے. اسکرین ایکچولی وہی چینل لائیو براڈ کاسٹ کر رہی ہے. یہ باب السلام سے انٹرنس ہے. اس طرف آپ دیکھیں گے یہ ریاض الجنہ میں جانے کے لیے لائن لگی ہوئی ہے, لوگوں کا رش ہے. یہاں پہ پولیس والے ریاض الجنہ میں جانے کے لیے بیچ بائی بیچ کھولتے ہیں اس جگہ کو. پہلے یہ کارپیٹ ریڈ ہوا کرتا تھا, ریاض الجنہ کا کارپیٹ ہی گرین ہوتا تھا.
لیکن اب انہوں نے پوری مسجد کے کارپیٹ گرین کر دیا ہے اس ایریا کا. یہ ریاض الجنہ. اللہ تعالیٰ ہماری نوکری فرمائے اور ہماری یہاں کی حاضری کو قبول کرے.